بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي ولأستاذينا ولمشائخنا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما یا اللہ یا رحمان یا رحیم تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل جن نوجوانوں نے یہ محفل سجائی الہ العالمین ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ان کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما علماء قراء نعت خواں جو کچھ بھی یہاں پر انہوں نے پیش کیا اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما الہ العالمین تاجدار کربلا کے دامن تلے کل بروز قیامت جگہ نصیب فرما الہ العالمین امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو سارے غلامان حسین کی طرف سے میرے مولا جو کچھ بھی نیکیاں ہو رہی ہیں اس کا ثواب عطا فرما الہ العالمین آج جو کچھ ہمارے چہرے پہ داڑھی ہو یا مسجد کے مینار سے اذان کی آواز ہو یہ سب کچھ صدقہ ہے امام کی قربانی کا اے اللہ ان کو سب کی طرف سے بہترین جزا عطا فرما الہ العالمین تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین پاک کا واسطہ ہم سب کو استقامت فی الدین نصیب فرما دین پر زندہ رکھ دین پر موت نصیب فرما ایمان پر زندگی دے ایمان پر موت نصیب فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلي واصحابه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برائے کرم کوئی مسافر کی زحمت نہ فرمائے آپس میں آپ لوگ مل لیں مجھے جانے جائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ حضرت اجازت